ان کا صرف جو شور ہوتا ہے یہ ٹونل, اس کا صرف میرے استاد نے, لیکن وہ بھی صرف 15 منٹ کا استاد ہے, کہ اس نے مجھے سکھایا کہ اس کے ساتھ یہ ایسے کرنا ہے, اس کا ایسے کرنا ہے, اس کا ایسے کرنا ہے. دو سور اس نے بتایا کہ اپنے لیے بجاؤ ایسے کرو, ہارمونیم ساتھ مل جائے, طبلے ساتھ مل جائے, اس کو ایسے سور کرو. پہلے دور کے لوگ اور تھے, ابھی 2 کے لوگ ہو رہے, ابھی صرف بس یہ کیمرہ ہے, بس فوٹو ادھر سے گئے, فوٹو کوئی ادھر گیا کوئی ادھر گیا, لیکن اس وقت ہماری عزت تھی تو ہم بجاتے بھی شوق لیتے, ابھی ہماری عزت نہیں رہی, بس وہ ٹائم ہم سب پاس کرتے ہیں.